آج جموں کشمیر نیشنل کانفرنس شمیما جی آگے بڑھو شمیما جی آگے بڑھو قیصر صاحب آگے بڑھو چون بھائی سری نگرس مز درو اکھ بنو جماعت یہ بیا ہدوارس مز یہ بنو جماعت ساری مودی جماعت ات گی مودی جماعت لکھ صرف قاشر مگر مودی جماعت تاز مودی یسان ہندوستان تم لکھ بھارت یسان یہ گھر جموں کشمیر مز نیشنل کانفرنس روزن تک وجہ کہ نیشنل کانفرنس سوچ ہمیشہ بابا قوم سندی پہ شیر کشمیر شیخ محمد عبداللہ سندی پہ کہ کشمیر کے لکن ہند خطر عید مفاد خطر یت کس زمین خطر یت کس جائیداد خطر تمہ وز اسا کن جائیں زمین پرر گا کن آرمی دم ہت بتی کنال گئی تک از آرمی چھل کر کر چھل کر کوشش چھل کر پی ڈی پی چھل کر تم انسان یہ ونکس ونان مفتی صاحب کا خواب کیا تھا مفتی صاحب کا خواب یہی تھا کہ کشمیر کو بیچ ڈالو کہ کشمیر کو دو ہندوستان کی گودی میں ڈالو اور محبوبہ جی جب چیف منسٹر بنی اس نے کیا کیا کتنے لوگوں کو کتنی بچیوں کو کتنے لڑکوں کو معصوم بچوں کو بچوں کو بچوں کو شہید کروایا پلٹ لگا میں بے ون یمی ہندوارس مز گئی تم تر لڑکی شہید پہ یل دس یہ کیا دبرک یہاں 10 لاکھ پلٹ آ رہے ہیں اگر بچے اندر نہیں بیٹھیں گے ان کو بھی مروایا جائے گا ہندوارا میں جو ہماری ڈسٹرکٹ کپوارہ کی لیڈیز ونگ کی پریزیڈنٹ ہے ڈسٹرکٹ پریزیڈنٹ رابعہ وانی جی جو کہ ایک سکالر بھی ہے تو اس نے یہاں پر اس میٹنگ کا اہتمام کیا تھا دراصل نیشنل کانفرنس اس وقت آج ہی نہیں بابائی قوم جب سے تھے شیر کشمیر شیخ محمد عبداللہ مادر مہربان جب تھی جب وہ فیلڈ میں آئے تھے انہوں نے بھی کام کیا تھا اس عورتوں کے لیے ان کی بہبودی کے لیے وہ چاہتے تھے کہ جو عورتیں ہیں وہ ان میں سیاسی شعور بیدار کرنے کے لیے مادر مہربان نے بہت کام کیا سماجی شعور بیدار کرنے کے لیے اور ان کو جو سیلف سفیشنٹ بنانے کے لیے مادر مہربان کا بہت ہاتھ رہا ہے اور انہوں نے اس وقت جو پردہ نشین کے عورتیں تھیں ان سے کہا کہ آپ تعلیم حاصل کر لو اس کا تو اس وقت ہم فیض